शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह, शाहिद खाकान अब्बासी, साद रफीक, आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर समेत 100 से ज़ायद अफराद के नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से निकाल दिए गए। वज़ारत दाखिला की जानिब से फहरिस्तों की छांटी। अदालती अहकामात और हसास इदारों की सिफारिश पर शामिल किए गए नाम बदस्तूर मौजूद रहेंगे। चाहता हूं कि आप मुरासले को सामने रखें। साजिश साबित हो गई है। पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग बुलाई तो इन्होंने बॉयकॉट कर दिया, क्योंकि शहबाज शरीफ को पता था कि मुरासला जेन्युइन है, क्योंकि ये तो बड़ी देर से इनसे मुलाकातें कर रहे थे। लंदन में बैठ के उसने पूरी साजिशें की बैरून मुल्क के साथ, और यहाँ जो छोटा भाई था वो पूरी तरह मुलव्वस था और जरदारी पूरा मिला हुआ था। गाँव लेवल के ऊपर, मोहल्ला लेवल की तंजीमों को मैंने आज इंस्ट्रक्शंस दे दी हैं, सब तैयारी करें इस्लामाबाद की हकीकी आज़ादी की मार्च के ऊपर। बैरूनी साजिश साबित हो गई। अब आवाम का सुनामी इस्लामाबाद आएगा। कारकुन हकीकी आज़ादी मार्च की तैयारियां करें। पीटीआई हुकूमत को हटाने की साजिश लंदन में तैयार हुई। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी भी शरीक थे। कौमी सलामती कमेटी के इजलास में धमकियां मेज़ मुरासला असली होने की तस्दीक की गई। सुप्रीम कोर्ट मामले की ओपन समाअत करे। इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इस्तीफे का मुतालिबा। मैं अब चाहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर ओपन हियरिंग हो इसके ऊपर। हम कोई कैमरा हियरिंग नहीं मांगते, हम ओपन हियरिंग मांगते हैं। मैं हैरान हूं कि हमारा ना सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये वो अर्जेंसी है, ना वो इलेक्शन कमीशन के अंदर है। और इलेक्शन कमीशन का तो मैं ये वाजे कर दूं आज कि इलेक्शन कमिश्नर को रिजाइन करना चाहिए। आपके अंदर कोई शर्म ही नहीं होती कि पहले आप 20 साल लोगों को कहते हैं कि जरदारी कहता था वो नवाज शरीफ करप्ट है, वो कहता था वो करप्ट है, चोरी का कह के, और इतने बड़े और उनके साथ फिर बैठे हैं और गवर्नमेंट भी बना लें, बंदर बांट भी कर लें, ऊपर आके ये बैठ जाते हैं, वहाँ बाप इधर बैठ गया, बेटा उधर तैयारियां क्या रहा है। यानी और कोई नून लीग को 35 सालों में नहीं मिला सिवाय ये बाप बेटे के। इतनी भी सुप्रीम कोर्ट ने 30-40 तजवीज़ात दी थी। अगर आप उन सबको देख लें तो उसमें से एक नतीजा निकलता है कि अगर आपने इलेक्शन बेहतर करवाना है, ईवीएम मशीन ले आए। 20 साल एक दूसरे को करप्ट कहने वाले ओहदों की बंदरबाट के लिए एक हो गए। इससे बड़ी साजिश और क्या होगी। बाप वज़ीर आज़म, बेटा वज़ीर आला पंजाब। क्या नून लीग के पास इनके अलावा कोई अहल शख्स मौजूद नहीं? हम शफाफ इलेक्शन की बात करते हैं, ये ईवीएम ख़त्म करना चाहते हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट रोकने की कोशिश भी होगी। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 63 का मामला रोज़ाना की बुनियाद पर सुने। पीटीआई चेयरमैन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अगर किसी ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई भी साजिश करने की कोशिश की तो इंशाअल्लाह उसको कामयाब नहीं होने देंगे, और किसी ने पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखा तो उस आंख को निकाल देंगे। अफवाज पाकिस्तान का मुल्क का भरपूर दिफा और हर साजिश को नाकाम बनाने का आज़म। इंटेलिजेंस एजेंसीज साजिशों के खिलाफ काम कर रही हैं। पाकिस्तान को मैली आंख से देखा तो आंख निकाल देंगे। DGI-SPR। तुम्हारे खिलाफ अगर साजिश हुई थी तो आपने क्यों इजाज़त दी स्पीकर को कि वो तहरीक अदम एतमाद पार्लियामान में जमा कराने का मोशन जो है उसको अप्रूव करे। उसके बाद उसके ऊपर वोटिंग की इजाज़त दी गई। 8 मार्च को टेलीग्राम आता है पाकिस्तान। उसके बाद 27 मार्च को तुम्हें याद आता है कि तुम्हें धमकी दी जा रही है और पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हो रही है और तुम्हारी हुकूमत के खिलाफ साजिश हो रही है। साजिश हुई थी तो स्पीकर ने अदम एतमाद की तहरीक क्यों आने दी? आपने 27 मार्च तक टेलीग्राम का क्या किया? धमकी देने वाले मुल्क के अंडर सेक्रेटरी को पाकिस्तान क्यों बुलाया? जब इत्तेहादी छोड़कर चले गए तो जलसे में कागज़ लहरा दिया। इमरान खान ने फिर पुराने झूठ बोले। 4 साल अवाम से रोटी छीनने वाले अब इन्हीं को खड़ा होने का कह रहे हैं। मरियम औरंगज़ेब का रद्द-ए-अमल, आप रोएं या पीटें, इलेक्शन तभी होगा जब इलेक्शन कमीशन तैयार होगा। वज़ीर इत्तलात का जवाब।
دھمکیاں میں اس خط کی باتیں محض ڈرامہ، عمران حکومت کا خاتمہ امریکہ نے نہیں بزدار نے کیا۔ کیا امریکہ نے کہا تھا اپوزیشن سے انتقام لو اور پیسے لے کر بندے بھرتی کرو؟ پی ٹی آئی نے پونے 4 سال مخالفین کے خلاف مقدمات کے سوا کچھ نہیں کیا۔ رانا ثناء اللہ۔ اداروں پر حملے اور جلاؤ گھراؤ کا سبق، جلد انتخابات کے لیے دباؤ کا حربہ، الیکشن کمیشن پر حملہ آور ہونے کی وجہ غیر قانونی فنڈنگ کے ناقابل تردید شواہد ہیں۔ کان کھول کر سن لو، دھمکیاں تمہاری اپنی ہی تباہی کا سبب بنے گی۔ مریم نواز کا رد عمل۔ عمران خان اپنے اقتدار کے دوران جھوٹ بولتے رہے، اب بھی جھوٹ کا سہارا لے رہے ہیں۔ حکومت سے نکلنے کے بعد پی ٹی آئی چیئرمین حواس باختہ ہیں، الیکشن کمیشن کو اپنے تابع کرنے میں ناکامی پر الزام تراشی کر رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میم۔ اس صوبے کو اللہ تعالیٰ نے قدرتی دولت سے مالا مال کیا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ مختلف وجوہات کی بنا پر یہ صوبہ ترقی کی دوڑ میں بہت پیچھے رہ گیا۔ ماضی سے سبق حاصل کر کے ہم آئندہ اتحاد اور اتفاق کے ساتھ ہم آگے بڑھیں گے۔ حالیہ مہینوں میں پھر دہشت گردی نے سر اٹھایا ہے، ہماری یکجہتی اور اتفاق کے ساتھ ہم دوبارہ اس کو شکست فاش دیں گے۔ بلوچستان میں بنیادی سہولیات نہ ہونے کے برابر، ماضی میں صوبے کو بری طرح نظر انداز کیا گیا، غلطیوں سے سبق سیکھ کر آگے بڑھنا ہوگا۔ دہشت گردی نے پھر سر اٹھا لیا، قومی یکجہتی سے ہم کے دشمنوں کو شکست دیں گے، نوجوانوں کے ہاتھ بندوق کے بجائے لیپ ٹاپ تھمائیں گے۔ وزیر اعظم کا کوئٹہ میں خطاب، ٹیکنیکل یونیورسٹی کے قیام کا اعلان۔ وزیر اعظم کا ایک روزہ دورہ کوئٹہ، خوزدار کچلا قومی شاہراہ کی سیکشن 1 اور 2 کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ شہباز شریف کو ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ میں گارڈ آف آنر پیش، وزیر اعلیٰ بلوچستان کی ملاقات، صوبے کے انتظامی امور اور امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ نومنتخب وزیر اعلیٰ پنجاب سے حلف کون لے گا، فیصلہ نہ ہو سکا۔ گورنر ہاؤس لاہور میں دوسری بار تقریب کی تیاریاں بیکار۔ وزیر اعظم ہاؤس اسمبلی ایوان صدر کو موصول، صدر مملکت آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ ایوان صدر سیکریٹریٹ کی تصدیق، ٹویٹ سامنے آ گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر حمزہ شہباز کے حلف کے لیے ہنگامی اقدامات، مہمان 4 بجے مدعو۔ ایوان صدر کی جانب سے چیئرمین سینٹ کو ایڈوائس جاری نہ ہو سکی۔ صادق سنجرانی کے لیے طیارہ بھیجنے کا بھی کوئی فائدہ نہ ہوا۔ گورنر پنجاب علیم عمر سرفراز شیما سروسز اسپتال داخل، مختلف ٹیسٹ کیے گئے۔ گورنر کی ریٹ پٹیشن میں انتظامی امور کی خلاف ورزی، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو کام سے روک دیا گیا۔ محکمہ قانون اور پارلیمانی امور کا مراسلہ جاری۔ احمد اویس کسی عدالت میں پنجاب حکومت کی نمائندگی نہیں کر سکیں گے۔ افغانستان سے پھر دراندازی، دہشت گردوں کی شمال وزیرستان کے علاقے دیواگر میں سیکیورٹی فورسز پر فائرنگ، حوالدار تیمور، نائک شعیب اور سپاہی ثاقب شہید۔ وطن کی محافظوں کا ان کے دشمنوں کو انتہائی مؤثر جواب، دہشت گردوں کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ 3 جوانوں کی شہادت پر وزیر اعظم شہباز شریف کی شدید مذمت۔ شمالی وزیرستان کے حملے میں جام شہادت نوش کرنے والے حوالدار تیمور بٹ کو جہلم کے قریب آبائی گاؤں میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں عسکری حکام اور علاقہ مکینوں کی بڑی تعداد شریک، پاک فوج کے دستے کی سلامی، قبر پر پھولوں کی چادر بھی چڑھائی گئی۔
پاکستان کے لیے بہت بڑا اعزاز، اخوت کے بانی کی خدمات کا اعتراف۔ معروف سماجی شخصیت ڈاکٹر امجد ثاقب نوبل انعام کے لیے نامزدگی غربت کے خاتمے کی کوششوں اور انسانیت کی خدمات پر کی گئی۔ انسانیت کی خدمت کا مقصد رضا الہی کا حصول۔ سرمایہ دارانہ نظام نے عوام سے اعتماد چھین لیا۔ ملک بھر میں 50 لاکھ افراد کو قرض حسنہ دیا۔ ڈاکٹر امجد ثاقب کی دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو۔ اس وقت 4000 کے لگ بھگ ہمارے بہادر ساتھی پاکستان کے 400 شہروں میں 800 دفاتر میں یہ پیغام محبت کا پھیلا رہے ہیں۔ ہم نے دیانت کو اس معاشرے کی عادت بنایا ہے۔ 50 لاکھ لوگوں نے 162 ارب روپے لیے اور 99.9% کی شرح سے رقم واپس کی۔ تو یہ کیسا پاکستان ہے؟ دنیا ڈاکٹر امجد ثاقب کی گراں قدر خدمات کی معترف۔ قابل فخر خدمات انجام دینے والی شخصیت کو ایشیائی نوبل پرائز ریمون میگسائے سے بھی نوازا جا چکا ہے۔ اخوت کے بعد رواں مالی سال 40 ارب روپے کے قرض حسنہ کا ہدف حاصل کرنے کے لیے پرعزم۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ کا یوکرین سے پہلے روس آنے کا اعلان ناانصافی۔ یوکرینی صدر زیلنسکی پھٹ پڑے۔ انطونیو گوتریس پر تنقید۔ سیکریٹری جنرل کو پہلے یوکرین کا دورہ کرنا چاہیے تھا، زیلنسکی کا رد عمل۔ دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش۔ نریندر مودی کا آج مقبوضہ کشمیر کا دورہ شیڈیول۔ بھارتی وزیر اعظم کی آمد پر مقبوضہ وادی میں مکمل ہڑتال ہوگی۔ ماہ مبارک کا آخری اشرا شروع ہوتے ہی عید کی تیاریاں تیز۔ مارکیٹوں میں رش، خواتین کو کپڑوں، جویلری اور میچنگ جوتوں کی فکر۔ چھوٹی دنیا بھی پیش دکانداروں کی چاندی۔